أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه، ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله ولا يطؤون موطئا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح، إن الله لا يضيع أجر المحسنين. ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم ليجزيهم الله أحسن ما كانوا يعملون. وما كان المؤمنون لينفروا كافة، فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. صدق الله العظيم. سورة توبة کا جو مضمون چل رہا ہے، غزوہ تبوک کے ضمن میں بہت سے اسباق اللہ تبارک و تعالی ہمیں ان آیتوں کے ضمن میں ہمیں بتا رہے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ اکرام بڑی قربانیوں کے ساتھ غزوہ تبوک پر نکلے. قربانیاں کیسی تھی؟ موسم گرم تھا، کھانے پینے کی کمی تھی، صحابہ پر قرضہ تھا، کئی طرح سے جو ہے حالات تھے. ان حالات کے ساتھ صحابہ جو ہے نکلے. تین جماعتیں تھیں. ایک جماعت وہ ہے جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ اکرام کے ساتھ نکلی. دوسری جماعت جہاں پر تذکرہ فرمایا کہ شروع میں ان کے دلوں میں تھوڑا سا تذبذب ہونے لگا، لیکن اللہ تعالیٰ کی رحمت متوجہ ہوئی، پھر وہ بھی نکل پڑے. اور تیسری جماعت صحابہ کی جو پیچھے رہ گئی تھی، گزشتہ ان کا تذکرہ کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کے لیے توبہ کی خوشخبری سنائی گئی، ان کی ندامت پر، ان کے اعتراف پر، ان کے اقرار پر. اب یہاں یہ بتایا جا رہا ہے ان آیتوں میں کہ جو لوگ اس سفر میں نہیں نکلے وہ کتنے بڑے خیر سے محروم ہوئے. کیونکہ جو لوگ نہیں گئے وہ اس وجہ سے نہیں گئے کہ سفر بڑا تنگ ہے، حالات بڑے سخت ہیں اور سفر میں کافی دشواریاں ہیں. ان دشواریوں کو، مشقتوں کو، دنیاوی پریشانیوں کو سامنے رکھ کر وہ پیچھے رہ گئے. تو اللہ تبارک و تعالی یہ فرما رہے ہیں کہ تم نے صرف پریشانی دیکھی، لیکن اس پریشانی کے پیچھے جو خیر ہم نے چھپایا ہے وہ تم نے نہیں دیکھا. کیونکہ اللہ کے دین کی نسبت پر جو بھی ناگواریاں پیش آتی ہیں اس پر اللہ تعالی اجر رکھتے ہیں. اللہ کے دین کی نسبت پر جو بھی ناگواری، چاہے کسی بھی قسم کی ہو، بھوک لگے، پیاس لگے، بیماری آئے، لمبا سفر ہو اور اس سفر پر خرچ ہو، یہ ساری چیزیں ظاہر میں ناگوار لگتے ہیں، لیکن اس پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے بڑے خیریں ہیں. سب سے بڑی خیر یہ ہوتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہدایت کے دروازے کھولتے ہیں. نبی اور امتی جب اللہ کے دین کی نسبت پر کوئی بھی تکلیف برداشت کرتا ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی سنت ہے کہ اللہ اس تکلیف کو قبول فرما کر لوگوں کے لیے ہدایت کے دروازے کھولتے ہیں. کیونکہ دین کی نسبت پر تکلیف کا آنا یہ بڑی قیمتی چیز ہے. اللہ تعالیٰ سے مانگنا نہیں ہے. حدیث پاک میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کبھی مشقتیں کبھی اللہ سے مت مانگو، لیکن اگر آ جائیں تو اس کو کیا ہے، خوشی خوشی برداشت کرو. تو یہاں پر یہی فرمایا کہ مدینے والے اور اس کے اطراف جو رہنے والے ہیں
وہ لوگ اَن يَتَخَلَّفُ عَن رَسُولِ اللَّهِ، کیا بہترین جملہ دیکھیں، یہ لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پیچھے رہ گئے، یعنی آپ کو چھوڑ دیا کہ بھئی ٹھیک ہے آپ گرمی میں جانے دیں، بھوک مشقت تکلیف آپ اٹھائیں، ہم آرام سے بیٹھیں بہترین باغات میں، بہترین گھروں کے اندر آرام سے بیٹھیں. ابو خیسمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک صحابی ہیں، وہ کہیں سفر میں گئے ہوئے تھے جس وقت تبوک کا اعلان ہو رہا تھا، اس وقت نہیں تھے. وہ آئے تو جیسے ہی اپنے گھر میں داخل ہوئے، باغ بڑا بہترین، ان کی گھر والی نے جو ہے اس باغ کو ٹھنڈا کر رکھا تھا، پانی وانی چھڑک کر بہترین قسم کا کھانا تیار کیا، بیٹھے اور بیٹھ کر انہوں نے اپنی اہلیہ سے پوچھا کہ صحابہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نظر نہیں آ رہے، کہاں ہیں؟ تو کہنے لگی آپ کو پتا نہیں، سب تو اللہ کے راستے میں تبوک میں نکلے ہیں. اچھا، تو حضرت ابو خیسمہ نے کہا کہ اللہ کے نبی اتنی مشقتوں میں ہوں، گرمی میں ہوں اور میں آرام سے بیٹھوں، یہ میرے لیے گنجائش نہیں ہے. انہوں نے نہ کھایا نہ پیا، بس تیز رفتار گھوڑا لیا اور نکل پڑے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دیکھ رہے تھے کہ کوئی تیز رفتار سوار آ رہا ہے، تو آپ نے پہلے ہی فرمایا مجھے لگتا ہے کہ ابو خیسمہ ہے. تو صحابہ اکرام کی تعریف بھی ہو رہی ہے اور جو لوگ پیچھے رہ گئے ان کو بھی. یہ ایک ہمارے لیے ایک موٹیویشن ہے، کیونکہ دین کا کام جب آدمی کرتا ہے اس میں اس راستے میں ناگواریاں بھی آتی ہیں، اس راستے میں مشقتیں آتی ہیں. تو ہمیں جو ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مشقتوں کو، قربانیوں کو یاد رکھنا، یہ سب سے بڑا سبق ہے، یہ ہمیں سکھایا. دوسرا جو جملہ ہے وہ یہ فرمایا، وَلَا يَرْغَبُوا بِأَنفُسِهِمْ عَن نَفْسِ، تم اپنی یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے مقابلے میں اپنی محبت کو ترجیح دیتے ہو، تم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جان کے مقابلے میں اپنی جان کو ترجیح دیتے ہو. کیا مطلب؟ ٹھیک ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سفر میں ہیں، دشمنوں سے مقابلے کے لیے نکلے ہیں، ان کی جان خطرے میں ہے، اور تم اپنی جان کو حفاظت کے لیے آرام سے اب گھروں میں رہتے ہو، یہ مناسب نہیں ہے. ما کانا کہتے ہیں یہ ایمان والوں کی شائع نشان نہیں ہے، یہ ایمان والوں کے لیے یہ بات لائق نہیں ہے. ایک طرف ایمان بھی ہو اور ان کے لیے یہ بات، اسی لیے جو ہے نا ہمیشہ سیرت کے اندر خاص طور پر وہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا حصہ، زندگی کا حصہ جس میں آپ کی قربانیاں ہیں، جس میں آپ کے مجاہدے ہیں، کہ آپ نے کیسے، آپ نے کہا نا اودی تو فی اللہ ما لم یؤذی احد، جتنا مجھے ستایا گیا اتنا کسی کو نہیں ستایا گیا، جتنا مجھے ڈرایا گیا اتنا کسی کو نہیں ڈرایا گیا. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جب زندگی ہم اس لائن سے پڑھیں گے تو دین پر چلنے میں، دین کا کام کرنے میں کوئی بھی مشقت، آگے مشقتوں کو بیان کر رہے ہیں، ذالک بانہم لا یصیبہم ظمأ، پیاس کو کہتے ہیں، کیونکہ اس سفر میں بہت پانی کی قلت تھی. ولا نصب، نصب کہتے ہیں تھکنا، ظاہر سی بات ہے چھوٹا سا سفر نہیں تھا، مدینے سے تبوک کا سفر ہے، بہت لمبا سفر ہے، اور اس سفر میں تھکاوٹ، بیماری. ولا مخمصۃ فی سبیل اللہ، مخمصہ کہتے ہیں زبردست قسم کی بھوک. صحابہ جب چلے تو اس سفر میں ایک ایک کھجور ایک ایک دن میں کھاتے تھے، دو دو کھجوروں سے اپنا جو ہے دن گزارتے تھے، کھانے کی کمی تھی، پانی کی کمی تھی، گرمی کا موسم، ان سب کے باوجود، لیکن یہ سب چیزیں جو ہے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں، یہ ساری چیزیں ہم اعمال میں لکھ رہے ہیں. وَلَا يَطَعُونَ مَوْتِ أَن يَغِيظُ الْكُفَّارِ، جب سفر ہوتا تھا صحابہ کا، ایمان والوں کا، ایسی ایسی جگہوں سے جہاں پر کفار دیکھ کر غصہ کرتے تھے، غصے میں جلن پیدا ہوتی تھی ان کو، پھر کیسی جماعت جا رہی ہے اللہ کے دین کی نسبت پر، ہے نا. وَلَا يَنَالُونَ مِنْ عَدُوٍ نَيْلًا، یہ ساری چیزیں بتا رہے ہیں، إِلَّا كُتِبَ لَهُمْ، سب چیزیں ختم. جیسے روزے دار کو، روزے دار افطار میں پیاس ختم، بھوک ختم، لیکن اجر باقی ہے، خیر باقی ہے، خیر باقی رہ جاتا ہے، اجر باقی رہ جاتا ہے. اسی طرح یہاں پر یہ دو باتیں ہمیں بہت اہم ہمارے لیے ہیں. ایک بات یہ ہے کہ ہمیں دین کا کام کرنے کے لیے، دین پر چلنے کے لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو سامنے رکھنا چاہیے. یہاں اس بات کی شکایت کی گئی ان لوگوں کے بارے میں
جو لوگ پیچھے رہ گئے یہ کیسے تم نے گوارا کر لیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم قربانیوں میں ہیں، مشقت میں ہیں، مجاہدے میں ہیں، کھانے پینے سفر کی مشقتوں میں ہیں، اور آپ آرام سے گھر میں بیٹھے ہو؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جان کتنی قیمتی ہے، اور وہ جان جو ہے وہاں پر دشمنوں کے مقابلے میں چلی ہے، اور تم اپنی جان کی حفاظت میں یہاں بیٹھے ہوئے ہو؟ کیا تم اپنی جان کو ترجیح دیتے ہو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جان پر؟ یہ ایمان والوں کی شان نشان نہیں ہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے. بلکہ آگے فرمایا، جو کچھ اللہ کے دین کی نسبت پر جو کچھ ہوتا ہے، جس جس قسم کی قربانیاں ہوتی ہیں، سب اللہ تبارک و تعالی عمل صالح بنا کر اس کو لکھیں گے. اس لیے کہ اللہ تعالی محسنین کے اجر کو ضائع نہیں کرتے. اور آگے اس اور تفصیل کو بیان فرمایا، سبحان اللہ، ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة، اللہ کے دین کی نسبت پر خرچہ چھوٹا ہو یا بڑا، خرچہ چھوٹا ہو یا بڑا، اللہ کے راستے میں ان کے لوگ جو ہے خرچ کرنے سے ڈرتے رہے. لیکن بعض صحابہ ہیں، حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ بڑا خرچ انہوں نے اٹھایا، بعض صحابہ اپنی حیثیت کے اعتبار سے چھوٹا خرچ انہوں نے اٹھایا. ہوتا ہے کبھی بھی جب دین کا تقاضا آتا ہے تو آدمی کبھی چھوٹا خرچ کرتا ہے، کبھی بڑا خرچ کرتا ہے. اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں، ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة، جو کچھ تم اللہ کے راستے میں، اللہ کے راستے میں، اللہ کے دین کے لیے، اعلاء کلمۃ اللہ کے لیے، اس میں مساجد، مکاتب، مدارس، خیر کے کام، سارے چیزیں آ جاتی ہیں. اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں، سب لکھ رہے ہیں، اللہ تعالیٰ سب لکھ رہے ہیں کہ نام اعمال میں لکھ رہے ہیں. اور پھر فرمایا، ولا يقطعون واديا، ولا يقطعون واديا، سفر کر رہے ہیں، یہ تبوک کا سفر، مسجد کو آنے کا سفر، علم سیکھنے کا سفر، علم کو پھیلانے کا سفر، یہ جو سفر کرتے ہیں کہ علم دین کے لیے کیسے کیسے سفر کرتے تھے اسلاف، ایک ایک حدیث کے لیے دو دو مہینے کا سفر کر رہے ہیں، دو دو مہینے کا سفر. آج بھی علم، اسی لیے علم کے فضائل اگلی آیت میں بیان فرما رہے ہیں، ولا يقطعون واديا، جو کچھ تم وادیاں، یعنی سب جو ہے نا اس کو کاٹ رہے ہیں، کاٹ رہے ہیں کا مطلب سفر کر رہے ہیں، پار کرتے جا رہے ہیں، جا رہے ہیں، الا كتب لهم، اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں یہ سب ضائع نہیں ہوگا، یہ سب کیا ہوگا، سب لکھ رہے ہیں، لکھا جائے گا، نام اعمال میں ہوگا، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا بہترین اجر دیں گے. تو یہاں پر دو تین باتیں ہمیں ذہن میں رکھنے کی ہیں. سب سے پہلی بات، اللہ کے دین کی نسبت پر کوئی بھی ناگواری پیش آئے، وہ ناگواری بڑی قیمتی ہوتی ہے. وہ کیا ہے؟ بہت قیمتی ہوتی ہے. اللہ کے دین کی نسبت پر بخار آ گیا، اللہ کے دین کی نسبت پر پیاس لگ گئی، اللہ کے دین کی نسبت پر بھوک لگ گئی، اللہ کے دین کی نسبت پر مال میں کمی آ گئی، اللہ کے دین کی نسبت پر تھکنا ہو گیا. آدمی تھکتا ہے، تھکنا وقتی طور پر ہوا، پھر آرام کر لیے تو پھر فریش ہو جاتے ہیں، لیکن تھکاوٹ ختم، اجر ختم، ایسا نہیں ہے. یہ سب اللہ تبارک و تعالیٰ لکھ رہے ہیں، اللہ تعالیٰ نام اعمال میں لکھ رہے ہیں. اور اس کا سب سے بڑا خیر یہ ہے، اللہ دنیا میں ہدایت پھیلائیں گے. سب سے قیمتی چیز ہدایت ہے. وہ ہدایت وجود میں آنے کے لیے اللہ تعالیٰ اپنے بندوں سے وہ قربانی مانگتے ہیں، اپنے بندوں سے. یہ اللہ تعالیٰ کا یہ نظام ہے، اللہ کا یہ سسٹم ہے. جب بندہ اللہ کے دین کی نسبت پر قربانی دیتا ہے، چھوٹی چھوٹی چیزیں زندگیوں میں آتی رہتی ہیں. اسی لیے کبھی بھی اسلام کی، دین کی، اللہ کے حکم کو پورا کرنے کی نسبت پر کوئی بھی مشقت آ جائے، فوراً سمجھنا اس میں خیر ہے ہمارے لیے. تو کیا ہوگا؟ اندر سے ہمت ہوگی، اندر سے ہمت ہو جائے گی. دوسرا کیا سمجھنا؟ کہ نہیں، اس سے زیادہ تکلیف تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم اٹھائے، اس سے زیادہ قربانی تو آپ نے اٹھائی ہے، ہم کیا ہیں، صحابہ نے کیسی قربانی دی. جب وہ چیزیں ہمارے آنکھوں کے سامنے نہیں ہوتی تو پھر آدمی جو ہے ان چیزوں کو بڑا سمجھ جائے گا، ان چیزوں میں سمجھ. تو یہ دو تین چیزیں ہیں اس آیت کے اندر خاص طور پر ہمیں بیان فرمایا. اگلی آیت ہے، وَمَا كَانَ الْمُؤْمِنُونَ لِيَنْفِرُوا كَافَّةً فَلَوْلَا نَفَرَ مِنْ كُلِّ فِرْقَةٍ مِّنْهُمْ طَائِفَةٌ لِيَتَفَقَّهُوا فِي الدِّينِ
ولينذروا قومهم اذا رجعوا اليهم لعلهم يحذرون. بڑی بہترین بات، اس میں کئی باتیں اللہ تبارک و تعالی نے ہمارے لیے بطور تربیت کے، بطور سبق کے ہمارے لیے اللہ نے بیان فرمائی. سب سے پہلی بات کیا ہے ہمیں ذہن میں رکھنا ہے کہ اب تک جو ہم نے سورہ توبہ میں پڑھا کہ جو اللہ کے راستے میں نکلنے کی بات کہی کہ بھئی غزوہ تبوک میں نکلنا ہے، اور نکلنا انفروا خفافا وثقالا، ہر حال میں نکلو، ہر حالت میں نکلو. یا ایھا الذین آمنوا ما لکم اذا قیل لکم انفروا فی سبیل اللہ اثاقلتم الی الارض، جب تم سے نکلنے کے لیے کہا جاتا ہے زمین سے چپک جاتے ہو. ارضیتم بالحیات الدنیا من الاخرہ، کیا تم دنیا کی زندگی سے خوش ہو گئے؟ جس دنیا کے لیے تم خوش ہو گئے، فما متاع الحیات الدنیا فی الآخرۃ الا قلیل، یہ دنیا تو ایک محض دھوکہ ہے. الا تنفروا يعذبكم عذابا الیما، تم نہیں نکلو گے تو سخت عذاب ملے گا. ویستبدل قوما غیرکم، اللہ تمہاری جگہ دوسروں کو لائیں گے. سمجھ رہے؟ صحابہ جب یہ سنے تو اب یہ تو وہ طبقہ تھا جو ہمیشہ آگے چلا، ایک وہ لوگ جی کسی وجہ سے نہیں چلے، ان لوگوں کے ذہن میں آیا نہیں بھائی اب کبھی بھی ہمارے سامنے موقع آئے ہم سب نکل جائیں گے، یعنی ہم اب نیکسٹ ٹائم کبھی بھی ایسا موقع آئے سب نکل جائیں گے. تو اب اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے ایک طریقہ سکھا رہے ہیں، کاموں کی تقسیم ضروری ہے. سب نکل جائیں گے، سب نکلنا ایک ضرورت پر تھا، ہر حال میں سب نکلنا یہ نہیں ہوتا، ہر حال میں سب نکلنا یہ نہیں ہوتا. اب یہاں سب سے پہلے اس طریقہ بتا رہے، اگر کبھی موقع آئے تو اس ایک جو جماعت ہے مسلمان ہیں اس میں سے ایک جماعت اللہ کے راستے میں نکلے اور ایک جماعت علم دین حاصل کرے. یہ تقسیم سب سے پہلی چیز ہمیں یہ بتا رہے، تقسیم کار، کاموں کی تقسیم یہ دنیاوی نظام کے لیے ضروری ہے. وہ ایک موقع تھا، ضرورت تھی جس میں تبوک کے موقع پر ہر حال میں ہر ایک نکلے، کوئی ایکسپشن نہیں ہے. سمجھ رہے ہیں؟ ایسے موقع کب آتے ہیں جب وہ الگ چیز ہے، لیکن بعض مرتبہ ایسے موقع جب نہیں آتے تو اس موقع پر ایک جماعت نکلے اور ایک جماعت فارغ ہو. کس کے لیے؟ علم دین حاصل. اسی کو فرمایا وما کان المؤمنون لینفروا کافا، ایمان والوں کے لیے یہ بات مناسب نہیں کہ سب کے سب نکل جائیں. سب کے سب نکل جائیں گے تو پھر جو ہے نا دوسرے نظام کا کیا ہوگا؟ دوسرے بہت سے نظام ہیں اسلام کے، دین کے، اس کا کیا ہوگا؟ تو پھر اس کا طریقہ یہ ہے فلولا نفر من کل فرقۃ منہم، چاہیے کہ ان میں سے کچھ لوگ اللہ کے راستے میں نکلے اور ان میں سے ایک کچھ لوگ لیتفقہوا فی الدین، دین میں فقاہت حاصل کرے، دین کا علم، اس علم میں مہارت حاصل کرے. تو یہاں پر جو ہے تین باتیں ہمیں ذہن میں رکھنی ہیں. ایک بات یہ ہے علم دین کے حاصل کرنے کی فضیلت بیان کر رہے ہیں، علم دین. اور علم دین حاصل کرنا دو طرح سے ہے، ایک علم دین ہے فرض عین، فرض عین ہم سب پر، اور ایک ہے علم فرض کفایہ، پوری امت کی طرف سے کچھ لوگ اگر حاصل کر لے ہم سب کی طرف سے وعدہ ہو جائے گا. تو اسی لیے ایک علم ہے علم فرض عین ہر مسلمان پر، وہ کیا ہے؟ ہر ایمان والا عقائد سیکھے، ایمانیات کو سیکھے، طہارت سیکھے، عبادات سیکھے، نماز سیکھے، روزہ، زکوٰۃ، حج، مال فرض ہے تو زکوٰۃ دینا سیکھے، نکاح کا موقع آئے تو شادی کے مسائل سیکھ لے. یعنی شادی کرتے ہیں نکاح کے مسائل نہیں معلوم ہیں تو پھر جو ہے جذبات میں آ کر کچھ آدمی کہہ دیا زبان سے، طلاقیں ہو جاتی ہیں. بھئی ہمیں پتہ نہیں تھا، کتنے مسائل ایسے آتے ہیں جس میں یہ کہا جاتا ہے ہمیں پتہ نہیں تھا، ہمیں پتہ نہیں، ہمیں پتہ نہیں ہے، یہ جو ہے عذر معتبر نہیں ہے. تو ایک آدمی نکاح کر رہا ہے، اسی لیے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا معمول تھا مدینہ منورہ میں کوئی اگر تجارت شروع کرتا جب تک وہ تجارت کے مسائل سیکھ نہیں لیتا اس وقت تک اس کو تجارت کرنے کی اجازت نہیں دیتے تھے. کیونکہ مثال کے طور پر ایک آدمی جاب کرتا ہے، جاب کے مسائل سیکھ لے کہ بھئی کہ میرے جاب کے مسائل کیا ہیں، میں سفر کر رہا ہوں، سفر کے مسئلے. تو ایک ہے فرض عین، یہ فرض عین ہر مسلمان پر، طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم،
یہ علم ہر مسلمان پر اس کو سیکھنا عقائد کے لائن سے عبادت کے لائن سے معاملات معاشرت کی نیت سے جیسے مثال کے طور پر نماز ہم سب پر فرض ہے نہیں ہے ہم سب پر نماز فرض ہے اب نماز فرض ہے تو نماز صحیح پڑھنا ہے ایک ہے میں اپنے طریقے سے پڑھوں یا پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے سے پڑھوں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جو طریقہ بتایا اس طریقے سے نماز پڑھو اب اس کے لیے کیا ہے مجھے نماز کے مسائل سیکھنے ہیں نماز کا ظاہر سیکھنا ہے کیسے کھڑا رہوں کیسے قیام کروں کیسے سجدہ کروں کیسے تحیات میں بیٹھوں یہ ایک ہے دوسرا ہے نماز صحیح ہونے کے لیے قرآت صحیح ہونا ضروری ہے قرآت صحیح ہونے کے لیے مجھے کم سے کم قرآن پاک اتنا پڑھنا تو صحیح ہو جائے جس سے میری نماز صحیح ہو جائے میں تحیات صحیح پڑھوں دعائے قنوت صحیح پڑھوں یعنی یہ چیزیں اور نماز صحیح ہونا ہے یہ ضروری ہے اور اس کے لیے سب چیزیں ضروری ہیں تو پھر وہاں سے جو ہے قرآن پاک یہاں پر وہی فرمایا وَلِيُنذِرُوا قَوْمَهُمْ اِذَا رَجَعُوا اِذَا رَجَعُوا کیا مطلب اللہ کے راستے سے جب واپس لوٹو تو چاہیے کہ وہ لوگ ان سے علم حاصل کریں یہاں پر یہ بتایا جا رہا ہے اللہ کے راستے سے جب واپس آئیں تو یہ طلب علم حاصل کرنے کی لے کر آنا ہے کہ مجھے تجوید سیکھنا مجھے جو ہے نماز سیکھنا مجھے اپنے شعبے کا دین سیکھنا یہ تو ہوا فرض عین یہ ہم میں سے ہر ایک اس کی نیت کرنا ہے یہ ہر ایک اس کی ترتیب کیا ہے بنائیں کہ بھئی کہ ہم اس کے لیے جو محنت ہو رہی ہے کہیں پہ کچھ پروگرام چل رہے ہیں کہ بھئی کہ عقائد میرے ایمانیات میرے صحیح ہو میری جو ہے نماز صحیح ہو میری تجوید صحیح ہو میرا شعبہ جو ہے اس کا مسئلہ میں معلوم کروں ہاں ورنہ جو ہے پھر یہ چیٹ جی بی ٹی سے معلوم کر لیں کہ کیا ضرورت ہے آج کل تو جو ہے نا بالکل فری ہے تو ہمیں تو کیش میں مسئلہ مل جائے گا یعنی علم سیکھ اسی لیے حدیثوں میں علم کے فضائل بیان کر دیے کہ بھائی کہ یہ ہم یہاں بیٹھے ہیں قرآن پاک یہ علم حاصل کرنے کے لیے بیٹھے ہیں قرآن پاک اب اس پر کتنی جو شخص علم حاصل کرنے کے لیے چل کر آتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت کا راستہ آسان کرتا ہے من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله یہ نیت ہونا چاہیے میں جب جاؤں کسی علم کی مجلس میں تو مجھے اللہ جنت کیا مطلب اس علم پر میں چلوں گا اللہ میں اصل چیز آخرت کی کامیابی ہے اصل چیز کیا ہے آخرت کی کامیابی آخرت کی کامیابی کو اللہ نے عمل سے جوڑا ہے اور عمل کے لیے علم ضروری ہے اور اسی لیے علم کو چھپانا گناہ ہے یہ یہود نصارہ انہوں نے علم کو چھپایا اللہ نے اس کی مذمت بیان کی ان الذین یکتمون ما انزلنا یہ وہ لوگ ہیں جو اللہ نے جو نازل کیا اس کو چھپا رہے ہیں ایک آدمی علم چھپاتا ہے تو عمل کیسے درست ہوگا عمل درست نہیں ہوگا تو آخرت میں کامیابی کیسے ملے گی اسی لیے حدیثوں میں علم چھپانے کی بڑی وعیدیں آئی ہیں جو شخص من کتم علما جو شخص علم کو چھپائے الجمہ اللہ بلجام من النار آگ کی لگام اللہ اسے ڈالیں گے اسی لیے علم کو پھیلانا علم پھیلے علم جو ہے علم کی اشاعت ہو علم کی مجلسیں ہو تو ایک چیز وہ ہے دوسری چیز جیسے میں نے عرض کیا کہ ہمیں جو ہے ایک ہے علم فضائل کا ہے بہت اچھی چیز ہے ہمارے اندر شوق ہو لیکن مسائل کا علم بہت ضروری ہے جب تک ہم کیونکہ بعض مرتبہ ہمارے ذہن میں کوئی چیز ہوتی ہے ہم اس کو وہ چیز سمجھ کے بیٹھے ہیں لیکن وہ چیز جب تک ہم معلوم نہ کریں خاص طور پر میں عام طور پر جو ہے نا یہ بات جو بھی مجھے نکاح پڑھانے کی جو ہے جب مجھے بات آتی ہے بھائی آپ نکاح پڑھائیں میں تو کہتا ہوں پڑھاؤں گا ضرور لیکن جو ہے نا دولہا سے جو ہے نا کچھ نہ کچھ بات تو کر لینا چاہیے یہ ضروری ہے تاکہ ان کو بنیادی چیزیں بھائی کہ نکاح کتنا یعنی کتنا نازک رشتہ ہے بڑا مضبوط رشتہ لیکن نازک ہے حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کچے دھاگے سے مثال دیتے ہیں کچا دھاگا دیکھنے میں بڑا جو ہے نا دور سے مضبوط نظر آتا ہے لیکن حقیقت میں بہت کمزور ہوتا ہے دو جملوں سے جو ہے رشتہ ٹوٹ جاتا ہے ماں باپ اور بچوں کا رشتہ نہیں ٹوٹتا ایک بابا ماں اگر بولے بچے سے تو میرا بیٹا نہیں ہے جا باپ بول دے اگر بیٹے سے کہ تو میرا بیٹا نہیں ہے جا اس سے وہ رشتہ ختم نہیں ہوتا لیکن اگر شوہر بول دے اگر شوہر طلاق دے دے کتنی خطرناک چیز تو یہ علم جو ہے نا فرائض کا جو عین فرض عین
لیکن ایک اور علم ہے جو یہاں پر خاص طور پہ بتایا جا رہا ہے، وہ جملہ کیا ہے؟ لیتفقہو کے معنی ہے مہارت حاصل کرنا، مہارت کسی علم میں، مہارت مہارت اسی کو کہتے ہیں جو اس علم کا خاص وہ آدمی ہوتا ہے. مثال کے طور پر اگر بیمار ہو تو ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں، اگر میں بیمار کوئی چیز مجھے پریشانی ہو رہی ہے چار آدمیوں سے پوچھوں تو چار دوائیں ملیں گی مجھے، ہے نہیں، چار آدمیوں سے چار دوائیں ملیں گی. لیکن آدمی جو ہے نا دنیاوی لائن میں بھی جو ہے ہر ایک سے نہیں جاتا، ماہر سے رجوع ہوتا ہے. تو اسی لیے یہ علم علم فرض کفایہ ہے کہ علم میں فقاہت حاصل کرنا، تفقہ حاصل کرنا، اس میں مہارت حاصل کرنا. اور وہ علم کیا ہے؟ وہ علم تفصیلی علم ہے، وہ علم دین تفصیلی علم دین، اس کا عمل اس سے ریلیٹڈ ہے یا نہیں. ایک آدمی ہے غریب عالم، غریب طالب علم، زکوٰۃ کے مسئلے پڑھ رہا ہے، اگر وہ یہ سوچے کہ زندگی میں کہاں سے مال مجھے ملے گا، کہاں سے میں زکوٰۃ دوں گا، نہیں وہ تو فرض کفایہ کے طور پہ پڑھ رہا ہے کہ میں جو ہے اپنے خاندان، اپنی کمیونٹی، اپنے شہر کے مجھے جو ہے نا یہ علم حاصل کرنا ضروری ہے، تاکہ میں جو ہے نا اگر کوئی مسئلہ، اسی لیے ہے نا وراثت کا مسئلہ، وراثت ہر ایک جاننا ضروری نہیں ہے، وراثت کے مسائل ہر ایک جاننا ضروری نہیں ہے، لیکن ایک کمیونٹی میں ایسے افراد ہوں جو وراثت کے علم کو جانیں، کل کے دن آپ میں سے کسی کو بھی مسئلہ پیش آئے بتانے والا ہو، اگر وہ چیز نہیں ہوگا، وہ آدمی نہیں ہوگا، تو پھر پوری کمیونٹی گنہ گار ہوگی. فرض کفایہ کا مسئلہ ایسا ہے، جنازے کی نماز سب پہ پڑھنا فرض نہیں ہے، لیکن کوئی نہیں پڑھا تو سب پہ گناہ ہوگا، کوئی نہیں پڑھا سب پہ گناہ ہوگا. تو ہمیں جو ہے یہ بتا رہے ہیں یہاں پر کہ ایک جماعت ان میں سے ایسی ہو، لیتفقہو فی الدین، اسی کے لیے مدارس ہیں، یہ مدارس جو ہیں جہاں پر جو ہے بچوں کو علم تفصیل کے ساتھ، مہارت کے ساتھ پڑھایا جاتا ہے، بنیاد کے ساتھ پڑھایا جاتا ہے، ان کو عربی ادب پڑھایا جاتا ہے، نحو پڑھایا جاتا ہے، صرف پڑھایا جاتا ہے، اور پھر کئی علوم انہیں پڑھائے جاتے ہیں. پڑھانے کے بعد پھر ان کے اندر مہارت پیدا ہوتی ہے، کس چیز کی؟ قرآن سمجھیں، حدیث سمجھیں، مسائل سمجھیں، اور سمجھ کر امت کی رہبری کریں. امت کی کیسے رہبری کریں؟ یہاں پر بہترین جملہ فرمایا، لعلہم یحذرون، لعلہم، تمہیں انہیں بتاؤ، وہ علم بتاؤ انہیں، لوگوں کو کیسے بتائیں، شاید کہ وہ بچ جائیں اللہ کی نافرمانی سے. صرف بتانا اصل نہیں ہے، ان کو جو ہے اس اللہ کی نافرمانی سے روکنا اصل ہے. اب روکنے کے لیے وہ ساری باتیں آ گئی، حکمت بھی سیکھنا، محبت بھی سیکھنا، شفقت بھی سیکھنا. ورنہ ایک آپ بتانے والے کے اندر حکمت نہ ہو، محبت نہ ہو، تو صرف بتائے گا بتا کے جو ہے نا جس چلو آئی ڈونٹ کیئر، ماننا مانو، نہیں مانا نہیں مانو، تمہاری بات ہے. لا یحذرون کا لفظ خود بتا رہا ہے ایک ذمہ داری. جو آدمی علم سیکھے وہ آدمی ایسا علم طریقہ بھی سیکھے جس سے وہ اللہ کی نافرمانی سے بچ جائیں. تو اب یہ علم فرض کفایہ ہے، اب یہ کہاں ہے؟ یہ مدارس میں ہے، یہ مدارس میں. اسی لیے علماء نے بہت اچھی بات لکھی، یہ مدارس جو ہوتے ہیں یہ دین کے قلعے ہوتے ہیں. یہ آیت جو ہے نا مجاہدین کے بعد ہے، جس طرح انہیں ربط ہے اس میں، جس طرح مجاہدین اللہ کے راستے میں نکل کر دین کی حفاظت کرتے ہیں، اسی طرح یہ علماء علم مہارت پیدا کر کے اللہ کے دین کی حفاظت کرتے ہیں. دو چیزیں ہیں، ایک ہے اشاعت دین، حفاظت دین. اشاعت کے معنی دین پھیلانا، دین پھیلانا آسان ہے. دین پھیلانا کیا ہے؟ آسان ہے، ہر آدمی جو ہے دین کی بات کرے، دین کی بات کرتا رہے. یہ کس کے مقابلے میں؟ حفاظت کے مقابلے میں. حفاظت جو ہے نا کون کرتا ہے؟ حفاظت جو ہے نا آرمی کرتی ہے. حفاظت جو ہے نا اس کے لیے، حفاظت کا مطلب کون کون سے فتنے کہاں کہاں سے آ رہے ہیں. ایسے علماء امت میں پیدا ہوئے، فتنوں کی بو انہوں نے محسوس کر لی. ابھی فتنے نہیں آئے، ہاں بھائی یہ جملے سے فتنہ آنے والا ہے، یہاں سے یہ فتنہ آنے والا ہے، یہ مہارت انہوں نے حاصل کی، اور انہوں نے جو ہے دین کی حفاظت کے لیے کھڑے ہو گئے. تو حفاظت دین یہ مدارس ہیں، اور جہاں پر اس لائن کی محنت ہوئی اللہ نے وہاں دین کی حفاظت فرما لی.
وہاں دین کی حفاظت ہو گئی. چاہے پاکستان، ہندوستان، افغانستان، بنگلہ دیش، آپ دیکھیں وہاں پر اس لائن سے محنت ہوئی تو وہاں پر اللہ نے دین کی حفاظت فرما لی. بہترین حفاظت ہے، جیسا آج بھی ہے، جس شکل میں بھی حفاظت ہے. وجہ کیا ہے؟ وہاں کے علماء نے ادارے کھولے، مدارس کھولے، اور وہاں پر اپنی نسلوں کو، اپنی اولادوں کو جو ہے انہوں نے محنت کروائی، علم سکھایا، دین سکھایا، اور تیار کیا، اور تیار کر کے جو ہے نا انہوں نے اپنی نسلوں کے ایمان کی حفاظت کر لی. اس کے برخلاف چاہے آپ بغداد کی تاریخ دیکھ لو، اسپین کی تاریخ دیکھ لو، آپ اٹھا کر دیکھیں جو کتابیں پڑھائی جاتی ہیں ان کتابوں کے لکھنے والے وہاں کے تھے، امام قرطبی قرطبہ کے تھے، لیکن ہوا کیا؟ وہاں پر اس لائن کی فکر نہیں ہوئی، اس لائن کا سوچا نہیں گیا، تو پھر آج جو ہے مساجد جو ہے تفریح کی جگہ بن گئے. اسپین میں بڑی بڑی مسجدیں آج بھی ہیں، لیکن آپ کو اجازت نہیں ہے کہ دو رکعت نماز پڑھیں وہاں پہ. آپ جا کے دیکھ سکتے ہیں وہ مسجدیں، دیکھ کر جو ہے نا بس ایک تفریح کی جگہ، ایک سیاحت کی جگہ، دو رکعت پڑھنے کی بھی اجازت نہیں ہے. آپ دیکھیں بخارا، سمرقند، بغداد، یہ جتنی کتابیں لکھی گئی یہ سب مصنفین اس سرزمین میں آرام کر رہے ہیں. اسپین کی، بخارا کی، بغداد کی سرزمین میں یہ مصنفین، یہ کتابیں لکھنے والے وہاں آرام کر رہے ہیں. اسی لیے دوستو یہ بہت ضروری ہے، یہ کمیونٹی کی ذمہ داری ہر معاشرے کے اندر. جیسے آپ خود سوچیں ہماری کمیونٹی میں کتنے ڈاکٹرز ہیں اور کتنے اسپیشلسٹ ہیں، ہے نا، ہر فیلڈ کے ایک ایک اسپیشلسٹ ہیں. تو اسی طرح جو ہے نا ہمیں اس بات کی فکر کرنا ہے کہ یہاں کے جو بچے ہیں، یہاں کے جو لوگ ہیں، وہ علماء بنیں، وہ جو ہے نا تخصص حاصل کریں. تخصص کا مطلب اسپیشلٹی ان کے اندر آئے، حدیث میں، فقہ میں، تصوف میں، تاکہ وہ کتنے فتنے حدیث کے لائن سے نہیں آ رہے، آپ بتائیں کتنے فتنے فقہ کے لائن سے نہیں آ رہے، کتنے فتنے تصوف کے لائن سے نہیں آ رہے. اگر ایسے افراد تیار نہیں ہوں گے تو پھر کیا ہو، ایسے افراد تیار نہیں تو پھر کیا ہوگا. تو اسی لیے یہاں پر جو ہے نا یہ آیت جو ہے نا بڑی بہترین، مجاہدین ان کا خون اللہ کے راستے میں ٹپکتا ہے، کتنا قیمتی ہے، اتنا قیمتی ہے کہ وہ قطرہ زمین پر گرنے سے پہلے ہی اللہ تعالیٰ کیا کرتے ہیں، ان کی مغفرت. بدر میں 14 لوگ شہید ہوئے، انصار اور مہاجرین کے 14 لوگ. یہاں پہ تانا دیے منافقین، کیا ضرورت تھی ان کو جانے کی، بیوی بچوں کے ساتھ گھر میں آرام سے بیٹھتے تو کتنا اچھا ہوتا. آیت اللہ نے اتاری، ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات، انہیں مردہ مت کہو، انہیں مردہ مت کہو، بل احیاء ولكن لا تشعرون، یہ زندہ ہیں تمہیں اس کا احساس نہیں ہے. ان کی زندگی کیسی ہے تمہیں اس کا احساس نہیں ہے، یہ مرے نہیں ہے، یہ زندہ ہے، یہ زندہ، یہ مجاہدی. پھر اس کے فوراً بعد یہ وہ امت کا طبقہ، علماء، اہل علم، جن کے قلم کی سیاہی جو ہے نا اس کی بھی قیمت. حدیث میں آتا ہے اللہ کے راستے میں جان دینے والے شہید کا خون اور علماء. کون علماء؟ اللہ اکبر، کیسے کیسے فتنوں پر انہوں نے کتابیں لکھی، اس کے مقابلے پر ہم سوچ نہیں سکتے. ان کے قلموں کی سیاہی شہید کے خون کے برابر ہے، کے خون کے برابر ہے. اگر یہ نہیں ہوتا تو پھر کیا ہے؟ کیونکہ دیکھو اللہ نے اس دین کی حفاظت کی ذمہ داری لے لی اللہ نے، اور اس دین کی حفاظت کی ذمہ داری اللہ نے لے کر کیسی پوری کر رہے ہیں؟ اللہ تعالیٰ اس امت کے علماء، اور یہ علماء کیا کرتے رہیں گے؟ جو بھی دین کے اندر خرافات ڈالتے رہیں گے اس کو کلین کرتے رہیں گے، اس کو پاک کرتے رہیں گے. حدیث میں بڑے خوبصورت انداز سے فرمایا کہ جیسے جو ہے بھٹی میں لوہا ڈال کر لوہے کو کیسے پاک کیا جاتا ہے، اس طرح جو ہے نا سونے کو تپا کر کیسے اس کو پاک کیا جاتا ہے. علماء جو ہے نا دین میں آنے والے ایک ایک فتنے کو صاف، ورنہ جو ہے کیا ہوگا، نہیں یہ بھی صحیح ہے، یہ بھی صحیح ہے، یہ بھی ٹھیک ہے، یہ بھی مناسب ہے، ایسا ہوتے ہوتے پھر کیا ہوگا، دین اپنی اصل شکل میں نہیں رہے گا. تو یہی بات فرمائی، وما کان المؤمنون لینفروا کافہ، ایمان والوں کے لیے مناسب نہیں کہ سب ایک کام میں لگ جائیں، ایسا نہیں ہو سکتا، سب ایک کام میں لگ جائیں کیسے ہوگا. بولے
دنیا میں بہت سے کام خیر کے ہیں بہت سے کام تو اس میں تعاون چاہیے اس میں کیا چاہیے تعاون ایک دوسرے کو ہاں کوئی آج یہی چیز ہو رہی ہے وہ بولتا ہے نہیں یہ افضل ہے نہیں کہتا انہیں یہ افضل ہے یہ تو ایسا ہے کہ کوئی کہے ہاتھ افضل ہے کوئی کہے نہیں پیر افضل ہے نہیں بھائی سب چیزیں ہیں ضروری سب چیزیں ضروری ہیں سب ملیں گے تو آدمی کا کام ہوگا یعنی جسم کے اندر ہر چیز ضروری ہے ہاں بعض وقت چلتے وقت پیر ضروری ہیں کھاتے وقت ہاتھ ضروری ہے تو ہر وقت اس وقت جو ہے نا اس وقت وہ عضو ضروری ہوتا ہے تو اسی طرح دین کے جتنے شعبے ہیں سارے شعبے ضروری ہر شعبے میں افراد تیار ہوں ہر شعبے میں افراد تیار ہوں دنیاوی لائن میں بھی دینی لائن میں بھی یہاں پر بہترین بات علماء نے لکھی ہے نام علم دین کا لیا گیا ہے ورنہ تو دین کے اور پھر انسانی ضرورت کے جتنے شعبے ہیں ہر شعبے میں افراد تیار کرنا ہر شعبے میں افراد تیار کرنا یعنی کہ سب ایک کام میں لگ جاؤ تو کیسے چلے گا سب ایک کام میں ہوں گے تو دوسرا کام کیسے ہوگا اس کام کے لیے افراد ہی نہ ہو تیاری نہ کی ہے تو پھر کیسے ایسے یہ اجتماعی نظام ایسے نہیں چلتا فلولا نفرا من کلی فرقت منہم ایک جماعت ایک کام میں لگی ہے بہت ضروری ہے لیکن دوسری جماعت دوسرے کام میں لگے ہاں اور لگے وَلِيَتَفَقَّهُ فِي الدِّينِ سبحان اللہ دین میں فقاہت حاصل کرے مہارت حاصل کرے اس میں جو ہے نا بالکل محنت تفقہ یہ اصل میں باب تفاعل سے ہے جس میں مشقت ہے یہ ہمارے طلبہ ماشاءاللہ یہاں پڑھتے ہیں کہیں جہاں بھی پڑھتے ہیں محنت سے پڑھتے ہیں مشقت سے پڑھتے ہیں محنت کرتے ہیں کیونکہ اس علم کے لیے محنت ضروری ہے ہاں ہم جو ہے وضو کے چار فرض ہیں بھائی اچھا ٹھیک ہے غسل کے تین فرائض ہیں اچھا بھائی ایسے غسل ٹھیک ہے ماشاءاللہ سیکھ لیے لیکن یہ سرسری علم ہوا لیکن فقاہت کے لیے محنت ضروری مشق کتنا نحو صرف کتنا یاد کرنا پڑتا ہے اصول کتنے یاد کرنے پڑتے ہیں کتنی گہرائی میں محنت کرنی پڑتی پھر جا کر انہیں جو ہے نا ایک چیز حاصل ہوتی ہے بتاؤ وَلِيُنذِرُوا قَوْمَهُمْ وہ ڈرائیں ڈرائیں اپنے قوم کو ڈرانے کا مطلب یہ اللہ کی نافرمانی سے بچاؤ دیکھو بھائی اللہ کو ناراض مت کرو اللہ کی نافرمانی سے اپنے آپ کو بچاؤ اِذَا رَجَعُوا إِلَيْهِمْ لَعَلَّهُمْ يَحْذَرُونَ شاید کہ وہ بچ جائیں اللہ کی نافرمانی سے جیسے میں نے عرض کیا لَعَلَّهُمْ يَحْذَرُونَ میں دین کی بات کہنے کا مقصد یہ ہونا چاہیے کہ اللہ کی نافرمانی سے رک جائیں اور یہ اسی وقت ہوگا جب ہم دین کی بات کرتے ہوئے ہمدردی سے کہیں اخلاص سے کہیں اچھے الفاظ سے کہیں اور پھر جو ہے اچھی کیا وہ کہتے ہیں یعنی حکمت سے کہیں محبت سے کہیں اسی لیے دین کی بات کہنے کا طریقہ بھی سیکھنا چاہیے دین کی بات کرنے کا طریقہ بھی آدمی سیکھے اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے یہ آخری رکوع ہے سورہ توبہ کا انشاءاللہ اس کو اگلی مجلس میں پڑھ لیں گے انشاءاللہ